अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। रानीपुर की नन्ही फातिमा के हवाले से इस वीडियो में आपके सामने कोई तफसीलात रखेंगे। कुछ और डिटेल सामने आई है कि 2023 में सिंध में कितने बच्चों को ज़्यादती का निशाना बनाया गया, कितनी बच्चियों के साथ ज़्यादती हुई, कितने केसेस रिपोर्ट हुए, उसकी तफसीलात भी इस वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। पीर असद शाह का जिस्मानी रिमांड आज पूरा हो चुका है, कल अदालत में पेश किया जाएगा। इम्कान है कि उसका मज़ीद जिस्मानी रिमांड हासिल किया जाएगा, क्योंकि अब तक पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन है ना वो पूरी हुई और ना ही जो उनकी अहलिया है हिना शाह, उनका जिस्मानी रिमांड लिया गया है, ना ही उनसे कोई तहकीकात हुई। मज़ीद क्या कुछ तफसीलात हैं वो इस सारी वीडियो में आपके सामने हम शेयर करेंगे। मेरा आप यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं, आपसे वही गुजारिश कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। इस केस को, खासतौर पर फातिमा के केस को हमने रिपोर्ट करते हुए क्योंकि बहुत सारी चीज़ों का ख्याल भी रखना है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ऐसे भी हैं हमारे जो इस केस को रिपोर्ट करने के बाद कुछ नाराज़गी का इजहार भी कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों से ऐसा होता है, जो सब भी देखते हैं कि बड़ा एक करीब से ताल्लुक़ होता है, तो जो खामी होती है, जो मामला होता है, लोग फ़ोन पे या व्हाट्सएप के ज़रिए जो है वो आगाह भी करते हैं अपने ख़दशात और तहफ़्फ़ुज़ात के। तो हम कोशिश करते हैं कि वो हक़ाइक़, वो फैक्ट्स आपके सामने रखें जो हक़ाइक़ पर मबनी हों, कोई लगी लिपटी चीज़ ना हो। जो मीडिया पर चल रहा है या मीडिया के बिहाइंड क्या हो रहा है, वो भी आपके सामने हमने फैक्ट रखने होते हैं, और कोशिश करते हैं कि वो रखें कि लोगों का जो अब तक एतमाद बना हुआ है, वो एतमाद की फ़िज़ा जो है कायम रहे। दूसरा, चूँकि असद शाह के हवाले से जो ख़बरें हैं वो इंतहाई खौफनाक भी हैं, सनसनीखेज़ भी। आपको याद होगा कि जब सीमा मुल्क से भागी बच्चों को लेके, तो उसके बाद यही रानीपुर के, शिकारपुर के और सिंध के कच्चे के डाकू थे, जो मुसलसल न सिर्फ भारत को धमकियाँ दे रहे थे, बल्कि ये भी दावा कर रहे थे कि सीमा को इंडिया जाकर वो पाकिस्तान वापस ले आएँगे, उनके बच्चों को भी वापस ले आएँगे। सीमा तो जो एक अल्टीमेट दिया गया था भारत को, वो तो पूरा ना हो सका, और उसके बाद फिर मंदिरों के ऊपर और हमारे जो हिंदू भाई हैं या क्रिश्चियन भाई हैं या दीगर जो कम्युनिटीज़ के लोग यहाँ आबाद हैं सिंध में, पाकिस्तान में, उनके ऊपर हमले करने के भी उन्होंने बड़े बड़े ऐलान किए और उनको खबरदार किया, उनको धमकी दी। लेकिन उनका तो वो कुछ नहीं बिगाड़ सके, क्योंकि मैं अक्सर आपको रिपोर्ट करता रहा, क्योंकि जो सिंधी और सिंध में जो आबाद हैं हमारे हिंदू भाई, वो बड़े महफूज हैं। सिंध पुलिस हो, हमारी जो रियासत पाकिस्तान है, वो उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। तो अब कच्चे में बैठ के या ऐसे इलाकों में बैठ के जहाँ पर एक्सेस नहीं है या वहाँ पर कोई जा नहीं सकता, तो वहाँ से अगर वीडियो बना के वायरल करेंगे तो यकीनी तौर पर उसका कोई असर होने वाला नहीं होता। लेकिन हमारे एक सहाफ़ी दोस्त हैं इम्तियाज़ चांडियो, यहाँ पाकिस्तान में रहे, काफ़ी अर्सा कराची में काम किया उन्होंने, उसके आजकल अमेरिका में मुकीम है। वो चूँकि फातिमा के केस को भी मुसलसल रिपोर्ट कर रहे हैं, और ना सिर्फ रिपोर्ट कर रहे हैं, बल्कि जो ये सड़ा गला जो एक फरसुदा निज़ाम है सिंध का, जिसमें ख़ास तौर पर ये वरीरों की इजारादारी और उसके बाद फिर पुलिस के ऊपर उनका हावी होना, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के ऊपर जो है वो असरअंदाज होना, ये सारा वो जो चीज़ें हैं, हक़ाइक़ हैं, वो बेनकाब करते रहते हैं। वो चूँकि बेनकाब करते हैं, तो और उसके बाद इस तरह जो वडेरा शाही है उनको भी बेनकाब किया, तो कच्चे के डाकू जो है वो उनको भी धमकियाँ दे रहे हैं। वो हालांकि वो अमेरिका में, और डाकू जो है वो कच्चे में रूपोश हैं, वो इसी तरह मंजराम पर भी नहीं आ सकते, लोगों से जो है वो मिल भी नहीं सकते, इस तरह की उनकी जो है हालत है। लेकिन वो अमेरिका में बैठे हुए शख्स को भी धमकियाँ दे रहे हैं कि आवाज़ जो बुलंद कर रहे हो इस मज़लूम ख़ानदान की, वो आवाज़ बंद कर दो, यानी कि इनके हक़ में बोलना छोड़ दो। वो भी ये भी दावा करते हैं, देखें जी, जो ये शाह ख़ानदान की जो हवेलियाँ हैं, उनकी निगरानी डाकू जो है वो कहते हैं हम खुद करेंगे। अच्छा, अब चूँकि इम्तियाज़ चांडियो ज़ाहिर है जिस तरह वो फैक्ट्स और हक़ाइक़ उनके सामने हैं, जो चूँकि वो भी सिंध के रिहायशी हैं, तो वो सिंध के मामलात को बड़े अच्छे से जानते हैं। आज जो हमारे वहाँ के सहाफ़ी दोस्त हैं खैरपुर से मोहम्मद बख्श, उनसे कुछ तफ़सीलात सामने आई हैं, जिसमें उन्होंने जो है वो जो गरीब ख़ानदान है, ख़ास तौर पर एक तो उनकी बेटी जो कि एक समझ लें कि शाह ख़ानदान के पास उन्होंने काम काज के लिए या उनकी एक बानी के तौर पर दिया था, एक नुकरानी के तौर पर उनके पास रखा हुआ था, वो जान से गई, और उसके बाद फिर एक रुसवाई का सामना हुआ पूरे जहान में उनको। अब जो है उनकी वालिदैन जो है वो भी एक कड़ी आजमाइश में फंस चुके हैं, उनको कड़ी मुश्किल का जो वो सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ उनकी बेटी का कत्ल हो जाता है, दूसरी उनकी अब आपकी अपनी जो जान है उसको भी लाले पड़े हुए हैं। जो तफसीलात हमने ली हैं उससे जो नज़र आ रहा है कि डाकू और जो पीर सचा के जो मुरीदैन हैं, वो और दीगर जो बासर अफराद हैं, वो अब जो माँ बाप है बच्ची का, फातिमा का, गरीब है, पसमानदा ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, पसमानदा इलाके के रहायशी हैं, उनके ऊपर दबाव डाल लें कि किसी न किसी तरीके से सुलह कर ली जाए।
اور یہ بھی کچھ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ چلیں پولیس تو ایک طرف جو DIG ہیں اور SSP ہے وہ تو دعوے کر رہے ہیں جی صاف شفاف تحقیقات ہوگی، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی اور اس مظلوم خاندان کو بھی انصاف فراہم کریں گے۔ وہاں کے جو صحافی ہیں اور ادھر خیرپور کے جو ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس بچی کے ماں باپ کو صلح پر مجبور کر رہے ہیں SHO بھی، یعنی کہ رانی پور کے جو SHO ہیں وہ بھی بچی کے خاندان کو مجبور کر رہے ہیں کہ اسد شاہ سے صلح کر لیں اور یہ کیس جو ہے وڈرا کر لیں، واپس لے لیں۔ اور ڈاکو بھی جو ہے وہ بھی ان کو ان کے ماں باپ کو بھی اسی طرح جس طرح میں امتیاز چانڈی کو بتا رہا تھا ان کے ماں باپ کو دھمکی آمیز پیغام بھیج رہے ہیں اور وہ بھی کافی جو ہے خوف زدہ ہے، یعنی کہ ڈر اور خوف میں مبتلا ہے۔ دوسرا ارشد شاہ کا جس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ آج کا جو دن ہے یعنی کہ 25 اگست جسمانی ریمانڈ ان کا مکمل ہو چکا ہے، اب کل جو ہے وہ ان کو متعلقہ جو عدالت ہے اس میں پیش کیا جائے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ جس طرح جس طرح پولیس کہہ رہی تھی کہ دیکھیں جی ہم تو تحقیقات کر رہے ہیں بڑے اچھے طریقے سے، اور اسد شاہ صاحب کی والدہ جو پیڈنی صاحبہ ہیں وہ بھی منظر عام پر رہی تھیں اور انہوں نے بھی یہ سارے جو الزامات ہیں ان کو بے بنیاد قرار دیا تھا، لیکن آج تک انویسٹیگیشن جوائن ہی نہیں کی اور پولیس ہینا شاہ صاحبہ جو کہ اسد شاہ صاحب کی جو ہے وہ اہلیہ ہے ان سے نہ تحقیقات کر سکی ہیں اور نہ ہی جو ہے وہ پولیس کی گرفت میں آ سکی ہیں، یعنی کہ پولیس ان تک پہنچ ہی نہیں سکی۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو سابق SHO تھے رانی پور امیر چانگ اور اس کے علاوہ ڈاکٹر عبدالفتح اور نائب قاصد سے جو تحقیقات ہے وہ بھی نہ ہو سکی اور نہ ہی جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے کسی قسم کا ریمانڈ حاصل کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو پولیس کے خلاف نعرے لگائے گئے تھے، آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح یہ ایکٹیویٹی ہوئی تھی تو اس کے بعد پھر پولیس کے اوپر اثر انداز ہونے کے لیے جو ہے وہ مریدین آپ کہہ سکتے ہیں یا پیر صاحب کے جو حامی ہیں انہوں نے جو نعرے بازی کی تھی، تو ایک ملزم کا بتایا گیا ہے کہ اکبر کلہڑو ہے نام، اس کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ دیگر مریدین جس میں نامزد کیے گئے تھے علی حسن ملاحہ، مرید عباس اکرم سمیت 40 سے زائد جو ملزمان ہیں جن کو مقدمات میں نامزد کیا گیا تھا اس طرح مقدمے کے اوپر اثر انداز ہونے کے معاملے کے اوپر، ان کی بھی جو ہے وہ پولیس ان کو گرفتار نہیں کر سکی، پولیس جو ہے وہ ان تک جو ہے وہ نہیں پہنچ سکی۔ اور دوسری جانب جو آج خاص طور پر ایک اور بھی چیز دیکھی گئی، سول اسپتال خیرپور کی نرسز نے معصوم فاطمہ کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے ان کے حق میں ریلی نکالی اور فاطمہ کے حق میں انہوں نے نعرے بازی کی، اور جو پولیس بلکہ جو ملوث پیر ہیں ان کے خلاف انہوں نے شدید نعرے بازی کی اور انہوں نے یہی کہا کہ چونکہ باثر افراد ہیں جو ہے وہ ملزم پیر اسد شاہ کو اور جو ہینا شاہ صاحبہ ہیں ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں، ان کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو اس مقدمے میں نامزد ہو چکے ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جائے، ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، یہ خیرپور سول اسپتال کی نرسز کا مطالبہ ہے۔ اسی طرح سول سوسائٹی اور مختلف سوشل میڈیا پہ جس طرح آپ سب آواز اٹھا رہے ہیں، کیونکہ سب کا یہ مطالبہ ہے کہ ایک مظلوم خاندان ہے اور ان کو انصاف ملنا چاہیے۔ اگر اسد شاہ یا ان کی اہلیہ یا اس حویلی میں کوئی اور لوگ ملوث ہے اس سارے واقعے میں جس کا پولیس دعویٰ کرتی ہے کہ بچی سے زیادتی بھی ہوئی، تشدد بھی ہوا اور بچی جو ہے وہ اسی طرح ایک ظلم اور بربریت کا نشانہ بنتے ہوئے موت کے منہ میں چلی گئی، تو اب ان سے شفاف تحقیقات ہو اور اس کے بعد جو ملوث عناصر ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو۔ لیکن ملوث عناصر تک پہنچنا تو دور کی بات ہے، اگر اسد شاہ یا ان کی اہلیہ ملوث نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ پولیس نے کوئی اور چھان بین کی ہی نہیں ہے، تو اس لیے خوف ہے کہ جس طرح دباؤ ڈالا جا رہا ہے ڈاکوؤں کی طرف سے، مختلف بااثر افراد کی طرف سے، اور خاص طور پر پولیس کے SHO کے اوپر الزام آ رہا ہے کہ وہ ملوث ہیں کہ بچی کے خاندان کو دباؤ ڈال لیں کہ وہ صلح کر لیں اور یہ کیس ودرا کر لیں، واپس لے لیں، تو اب اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح اس خاندان کو انصاف ملے گا۔ جس طرح یہ میڈیا ہائی بنی ہوئی ہے، روزانہ کی بنیاد پر خبریں چل رہی ہیں، ہر بلیٹن میں ہیڈ لائن میں یہ خبریں آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ اگر یہ کوئی اور اس سے بڑا ایشو یا کسی قسم کا اگر کوئی ایشو آ جاتا ہے، میڈیا کی توجہ جیسے ہٹے گی، تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس مظلوم خاندان کو کس طرح انصاف ملے گا۔ باقی میں جس طرح آپ کو بتا رہا تھا کہ جس طرح کی رپورٹس ہیں، جس طرح کے شواہد اور جس طرح کی تفصیلات آ رہی ہیں، انتہائی حیران کن ہے، کیونکہ اکثر میں 2-3 سیشن کر چکا ہوں۔ اقرا جنیجو صاحبہ وکیل ہے اور بڑے ہیومن رائٹس کے کیسز کے اوپر ان کی، اور خاص طور پر بچوں کے اوپر تشدد اور چائلڈ ابیوز اور اس طرح چائلڈ لیبر کے حوالے سے ان کی بڑی نظر ہوتی ہے، گہری نظر ہوتی ہے۔ تو ان کی طرف سے کچھ فیکٹس اور فگر سامنے آئے ہیں، جس میں انہوں نے ساحل ایک NGO ہے ان کا حوالہ دیتے ہوئے مجھے کچھ اطلاعات دی ہیں، تفصیلات دی ہیں، جس میں جنوری سے لے کے جون 2023 تک 2227 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، اور اس کے بعد پھر
جو تعداد ہے اس میں خاص طور پر جو اس میں لڑکوں کی جو تعداد ہے جن کے ساتھ زیادتی کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں 593 یعنی کہ 593، اور جو لڑکیاں ہیں ان کی تعداد ہے 457 یعنی کہ 457 ان کی تعداد ہے۔ اور جو لڑکے ہیں اور لڑکیاں ہیں جن کو اس طرح جبری زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ چائلڈ ایبیوز کا نشانہ بنایا گیا ہے، وہ ہے ان کی جو عمریں ہیں 6 سے 15 سال کے درمیان۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح جو کم سن معصوم بچے ہیں ان کو کس طرح درندگی اور ہوس کا نشانہ بنایا جا رہا ہے ملک میں۔ اور اگر اس طرح کے ملزمان جو واقعی ہی جرم میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی تو پھر اس طرح کی سینکڑوں کی تعداد میں جو کہ نشانہ بنائے جا رہے ہیں معصوم بچے، ان کی زندگیاں بھی محفوظ ہو سکیں گی، ان کے مستقبل بھی محفوظ ہو سکیں گے، وہ اچھے انداز سے ایک اچھے خاندان کی طرح وہ زندگی بسر کر سکیں گے۔ اگر ملوث عناصر یا ملزمان کو سزا نہیں ہوگی تو پھر یہ جو تعداد اقرا جنیجو صاحبہ نے بتائی ہے یہ پھر مزید اضافہ کر جائے گی، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ جیسے آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ جنگل کا سا قانون ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں مزید جو بھی پولیس کارروائی کرتی ہے، آپ کے سامنے تفصیلات رکھتے رہیں گے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا اور اپنے بچوں کا، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔